جی دیم یہ ورسہ ور ز. اچھا جی ایک مغالطہ اس وقت تو لوگ شیئر کر رہے ہیں کہ شوگر کی جو امراض ہے یا جو مریض ہے وہ اس پتی کو تلوی پہ باندھ کر کے جرابہ پہن کر جو ہے وہ مطلب شوز پہن کر یہ جو ہے شوگر نانا ہوگا. یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہے اور کسی اور بہت غلط حد تک غلط ہے. اگر ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو گئی ہے نا جی اس لیے کہ آج کل جو ہے ہر ایک کر رہے ہیں. اگر اعصابی شوگر والا مریض اس پتوں کو باندھے گا تو اس سے اس کے تلوں میں سوراخ بن جائے گا, گینگرین تک آ جائے گا, کیونکہ یہ شدید کار ہے اور شوگر اعصابی کیفیت میں وہ بھی اعصابی کیفیت میں ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ غدی تحریک والوں کو اگر ایک آدمی کو غدی تحریک ہے مطلب کہ اس کا شوگر جو ہے یہ گردوں اور جگر کے سوزش کی وجہ سے ہو تب اس کے لیے صرف اس کے لیے نہیں ہر ایک غدی تحریک والے مریض کے لیے اگر اس کے تلوے جل رہا ہو یہ پتے جو ہے اس کے لیے بہترین چیز ہے. لیکن ہر یہ نہیں اب ہم کہتے ہیں بھائی یہ ویڈیو وائرل کرتے ہیں نہیں, اگر اعصابی شوگر والا مریض اس کو باندھے گا تو اس کو اس سے نقصان ہوگا. غدی تحریک والے غدی تحریک کون سا ہوتا ہے جس کا بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے. باہر بلڈ پریشر تو غدی تحریک میں بھی ہائی ہو جاتا ہے لیکن جس کے گردوں میں جگر میں سوزش ہو بلڈ پریشر ہائی رہتا ہو اور اس کے تلوں میں جلن ہو سوزش ہو اس آدمی کے لیے یہ بہترین چیز ہے کیونکہ یہ اعصابی چیز ہے. اعصابی چیز غدی تحریک کے لیے بہترین چیز تو یہ ایک کنفیوژن جو ہے دور ہو گیا. دوسرا یہ جو شیر مدار ہے ہم جمع کر رہے ہیں یا اس وقت یہاں پہ میں اور حکیم مولانا محمد عثمان صاحب یا ہم آئے ہیں ٹور کے لیے لیکن ٹور کے وقت سے فائدہ اٹھانے کے لیے چلو یہ شیر مدار کی ضرورت تھی تھوڑا سا اس کو جمع کر لیں گے انشاءاللہ. تو شیر مدار کے بارے میں اور اس کے پتوں کے بارے میں اس کے کومپلوں کے بارے میں اس کے جڑوں کے بارے میں وہ ہم نے پہلی ویڈیو میں بتا دیا. اب چونکہ جو ہے یہ ایک کنفیوژن تھا تو وہ دور کرنے کے لیے اس ویڈیو میں بتا دیا. بس مولانا شاہدین صاحب بس صداقت اللہ صاحب اور مولانا احمد صاحب اور مولانا عبدالواحد واحدی صاحب. ہاں.